सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और दबाएं इस बेल आइकन को ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सकें। मेराज के मौजू पे और हजूर गौस पाक फरमा रहे थे मेरा नाना हिंज गया हिंज आया। मेरा नाना हिंज गया थे उन रूए जमीन के उलमा से तकरीर कर सकते हैं, किताबें लिख सकते हैं। पुत्रो ए मसला समझावे फिर ओ जिदियां रगां विच रसूल दा खून है। शहंशाह बगदाद ने तकरीर तकरीर करते करते आपने वो फिर किसी ने मौजू रख लिया गरीब नवाज ऐ सुन लो ते तकरीर करते करते हजूर गौस पाक ने फरमाया इधर देखो, फरमाया मेरा नाना हिंज गया तो हिंज आया। हुण देखो तकरीर तो मैं भी कर रहा हूं तो असी कह ही सकते हैं हिंज गया तो हिंज आया। इथों बंदा कोई उठ के खलोवे आखे जी किंज गया तो किंज आया दसो तो पै वक्त जाना सन फिर आखांगे आओ गड्डी च आओ तुहानूं किताब दसदे हैं। पर जिहड़ा गड्डी तक लै जाए किताब दसे वो कादरी है ते जिहड़ा उठे भी ना तो मसला समझावे वो अब्दुल कादिर। ये दिमाग से रखना। तो शहंशाह बगदाद ने तकरीर करते करते वो जिवें वो गड्डी नहीं खलोती हुई तो सड़क जाती है। आप बयान फरमा रहे थे तो बंदे अगे बेहाल हो रहे सन मुरीदीन। तो वो सामने हुए यहूदी एक जा रहा था। यहूदी कौन? यहूदी जा रहा था। उसके दिल में ख्याल है, उसने कहा जी लंबी लंबी ऐसी बातें अपने मुरीदों के सामने छोड़ रहे हैं। कोई वो आसमान कितना दूर है, इन्हां दा नाना एक आसमान फिर दूसरा फिर तीसरा फिर चौथा, ये 7 आसमान पार कर गया। नाना इंज गया इंज आया ते छत तक जाना तो औखा है तो आसमान 7 पार। ये दिल विच यहूदी सोच रहा था। तो हजूर गौस पाक रज़ी अल्लाह तआला ने तकरीर करते करते फरमाया मेरा नाम अब्दुल कादिर है तो जे मैं तेनू अज ही ना मनावा तो मेरा नाना किंज गया किंज आया तो मैंने अब्दुल कादिर ना। ये बात आपने दौरान तकरीर की और दौरान तकरीर अभी तकरीर करते करते कोई इस तरह की बात हो जाए सारे तो समझ नहीं आता। आपके पक्के मुरीद समझ गए कि कोई मामला है। वो यहूदी घर पे गया, दरिया के किनारे घर से घर जाके बीबी को आखन लगा मैंने भुख लगी है सालन दे। उस आखिर कर्मा वाले मौसम ठंडा है खाना ठंडा है मैं चूल्हे ते गर्म करके मंजे ते रख दिया तू बह। उस आखिया तू गर्म करके मंजे ते रख तो मैं ए नाल दरिया किनारा सी। उस आखिया मैं हिंज गया हिंज आया डुबकी मारा दरिया आया कपड़े उसने उतारे मारी डुबकी सर बाहर निकाला। हाँ जब सर बाहर निकाला तो उसकी जिन्स चेंज हो गई, लड़की बन गई। मुल्क भी दूसरा, लड़की और मुल्क भी। सामने कोई धोबी कपड़े धो रहे थे, किसी ने देखा कोई लड़की आ रही है, उन्होंने कपड़ा फेंका, उसने सितरे औरत किया, निकाला बाहर, पूछा तू भाई कौन है? वो तो कोई ना बोली बाली तो बोलने जोगी रही भी कोई नहीं सी। आना ये मजाक में ज्यादा थोड़े ना करदा ना तो बोलने जोगा कितने बंदा रहा इतने बैठिया बैठिया थोड़े कुड़ी बन जाए बोलने जोगा रहेगा। रोला तो पै जाता ना चंगा भला जो था वो थी होगी। तो वो बिल्कुल जनाब उस चुकून आ गया। दस कोई केड़े इलाके दी है कोई ना बोली चाली। वो तो भी एक जवान जाया सी उन्हें कहा भाई जी अल्लाह पाक ने अता की है। वो पकड़ के ले गया, मौली साहब को बुलाया, पढ़ाया, ने कहा लो जी जिंदगी गुजारना शुरू हो गए। पुत्र हुए पैदा कितने 8 साल गुजरे 9 पुत्र जमे उन्हें 8 तो 9 साल बाद बड़े मुंडे नूं आदी है, बड़े को कहती है कि छोटों का ख्याल रखना तो मैं जरा डुबकी मारा इंज गई तो इंज आई। 9 साल गुजर गए, 9 साल 8 मुंडे जमे तो जाके जो दरिया च मारी ने डुबकी सिर बाहर कढ़िया तो जो थी वो था। मुड़ के फिर वो लड़का बन गया और मेरे कलेजे के टुकड़ों मेरी आंखों के तारों। फिर वो दौड़ता हुआ घर पे गया, वो ही लिबास बाहर 9 साल पुराना, वो ही बगदाद, वो ही घर अंदर वड़िया तो मंजे उत्ते सालन पे विचों धुआं पिया निकले। तो जनानी उन्होंने पूछा कर्मा आलिया तू नहा के नहीं आया राह विचों मुड़ आया है? इतनी भी नहीं लगी।
تو اس نے کہا وہ بندگی خدا دیے کہ پیا دیے. اس آگیا کرما لیا تو نہ کے نہیں آیا. اس آگیا کیا دیے. اس آگیا میں سچ آدھی ہاں پہ منٹ بھی نہیں لگا. انہیں کیا تو 8. تو بیوی نے پوچھا بھئی 8 کا معاملہ کیا ہے. اس کیا چپ کرتے نہیں دسن علی گال ہے. اچھا بے کھانا کھا. اس نے کہا کھانا بعد میں کھائیں گے. پہلے بابے عبد القادر سے مل گیا. دوڑتا ہوا آیا. اللہ کے بندو جب وہ محفل میں داخل ہوا تو دن بھی وہی وقت بھی وہی تو تقریر بھی وہی. تو بابے عبد القادر دے جملے بھی اجے ہوئی. ہنج گیا میرا نانا تے ہنج آیا. تو وہ بندہ اندروں بڑھیا. آپ نے فرمایا تکدیاں ہی ہو بھائی ہوئے اور تینوں سمجھ آ گئی پھر ساڈا نانا کس طرح کے معراج کی حقیقت صرف اللہ اور اللہ کا رسول جانتا ہے. اسرار وہ لوگ جانتے ہیں جن کو اللہ اور اللہ کا رسول بتائے جل جلالہ و صلی اللہ علیہ وسلم. عام لوگ اسرار بھی نہیں جانتے. پترو ساری زندگی کتاباں پڑھا کے حضرت صاحب قبلہ جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ ایسے مسئلے چٹک گئے. معراج والے مسئلے میں ایک کوئی صوفی حل کرے. کون حل کرے؟ اچھا بولو پھر بولو پھر بولو. ایک کوئی صوفی صافی حل کرے. صوفی صافی حضرت پڑھا رہے تھے اور کتاب پڑھاتے پڑھاتے ایک بوڑھا سامنے کھلو گیا. اس آگیا حضور استاد جی یہ دسو پئی یہ سرکار پاک جس کمرے بچوں گئے اس کمرے کنڈا بھی باہر لگا ہوئے سے دروازہ بھی نہیں کھلا روزن بھی نہیں تھا. اور ہم نے آپ سے یہ پوچھا تھا ایک مرتبہ کہ عیسیٰ علیہ السلام جب آئیں گے وہ مینار پر اتریں گے. آسمان سے اتریں گے چوتھے سے تو مینار پر اتریں گے. جدو مینار سے آون گے تو پھر سنگیاں نو آکھن کے جڑے تھلے ہون گے سیڑھی لگاؤ میں نیچے اترو. چوتھے آسمان تو آ جان گے تو مینار تو آن کے آکھن کے پھر سیڑھی لاؤ تھلے لاؤ. تو ایک لڑکے نے حضرت جلال الدین رومی پہ اعتراض کیا کہ استاد جی یہ دسو چوتھے آسمان تو تھلے لے آسن بغیر سیڑھی تو مینار تو تھلے نہیں لے سکتے. انہوں نے کہا پترا یہ عالم اسباب ہے اتنے انج ہی ہوتا ہے. انہوں نے کہا حضور ہوں میرا اعتراض یہ ہے بھئی نبی پاک بھی تے مکہ شریف چ گئے تو یہ بھی تو عالم اسباب ہے. یہاں پر دیوار کیوں نہیں پھٹی یہاں دروازہ کیوں نہیں کھلا. تو میرے کلیجے کے ٹکڑے ہو مولانا نے سر پکڑ لیا. بولا باقی سنگیاں دا سبق نہ کھنجا. ایک دلیل دیتی انہیں رد کر دیتی دوجی دیتی رد کر دیتی. منڈا بڑا تیز سی شگرد. وہ جدو 5-7 باری مطمئن آیا تو کہا پھر گھر پہ آ جانا پھر تجھے جواب دیں گے. تو سامنے ایک مست ملنگ کھڑا ہوا تھا جس کا نام ہے شمس تبریز. سمجھ آئی؟ تو ہاتھ وچ بھی انہوں نے مرلی سی. یہ بھی نال تو دس دیا سارے ہاتھ وچ کے سی مرلی. نہ پوچھیں خرقہ پوشوں کی ارادت ہو تو دیکھ ان کو یدے بیضا لیے بیٹھے ہیں یہ اپنی آستینوں میں. تو باوے مرلی او باوے نے جدوں جو ہی انہیں کہا نا استادہ نے اتھے انہیں باوے نے بجانا شروع کی. انہوں نے کہا بدتمیز آگے میرا دماغ خراب ہے تو کون ہے؟ منڈیاں نو آگا بند دے ہوئے پھڑ کے. تو مسجد ایک بہت بڑا پلر سی وہ مسجدی نے بنن لگے منڈے انہوں نے شاہ شمس تبریز نو اور رسی بلن لگے تو رسی حضرت جسم تو پار ہو جائے اور رسی پھر بلن جناب شمس تبریز باہر پھر بلن شمس تبریز باہر. حضرت نے فرمایا یہ کیا جادوگری دکھاتا ہے ان لڑکوں کو؟ انہاں کیا جادوگری نہیں دکھاتا ہوں مصطفیٰ پر اعتراض ختم کر رہا ہوں. جب میں کتے تے رسی پار ہو سکتی ہے تو مصطفیٰ کا عالم کیا ہے؟ ہونا کو نعرہ رسالت نعرہ رسالت. یہ توجہ یہ میرے بچوں یہ تو اسرار ہیں. یہ گلاں پھر سمجھاوے کوئی صوفی. کون سمجھاوے؟ اساں تے صرف اتنی ہی گلاں اساں صرف اتنی گل تانوں سمجھا سکدے ہاں بھئی حضور پاک نے رب دا دیدار کیتا تے رب نے محبوب نال وعدے کیتے. حضور نے فرمایا میرے رب نے مجھ سے فرمایا محبوبہ غم نہ کرنا تیری امت کی مغفرت ہو جائے گی تیری امت کو بخش دیں گے. بس اتنا سا معاملہ ہے کہ شفاعت تو نے کرنی ہے
شفاعت تو نے ہن غور نال سنے، غور نال حضور پاک نے فرمایا اے گل اے جڑی روایت میں ہن سنان لگا، اس روایت دی راویہ دا نام ہے خاتون جنت سیدہ سلام اللہ علیہا۔ آپ یہ روایت بیان فرما دیاں، ہن لمبی چوڑی کہانی ہے وہ ساری سناواں 15 منٹ گزر جانے تے اگے ہی میں شاہ صاحب کی وجہ تو تھوڑی ٹلی مٹھی کرتا رہا پہلے گل۔ تو میرے کلیجے کے ٹکڑوں مائی صاحبہ فرماتی ہیں میں نے ابو جی سے پوچھا، پھر ابو جی جب امت کی مغفرت ہو جانی تھی تو پھر آپ نے رب سے پوچھا نہیں کہ ان کو گناہگار کیوں بنایا ہے؟ تو میں نے جب یہ کہا پوچھے تو میرے ابو نے مجھے کہا ہاں میں نے پوچھا کہ یا اللہ جب آخر میں سارے چھوڑ دینے ہیں بخش دے جائیں گے تو پھر ان کو گناہگار کیوں کیا ہے؟ تو میرے رب نے فرمایا محبوبہ اگر یہ گناہگار نہ ہوتے تو دو چیزیں ضائع ہو جاتی، تو شفاعت کس کی کرتا، میں رحمت کس پر کرتا۔ تو یہ توجہ تو یہ میرے کلیجے کے ٹکڑوں یہ وہ روایات ہیں جو چیدہ چیدہ میں نے آپ کو سنائی ہیں۔ میرا مزاج ویسی عاشقانہ سا ہے، ملنگوں والا ہے، مستوں والا ہے، کوئی عقل مندوں والا نہیں ہے، نہیں تو بار بار اٹھوں بیٹھوں تھوڑا ہی، اس پر بھی 36,000 باتیں سننی پڑتی ہیں، وہ بھی سینے سے لگائی ہوئی ہیں۔ تو مست سا ملنگ سا میں بندہ ہوں، تو کوئی میرے سے غلطی ہو گئی ہو تو مجھے معاف کر دینا، اور اتنی گفتگو کو